children now. دی مشرف تا موت ورکر کنا جمالی تا موت ورکر اگر فیصل صالح حیات تو سو اشیانو وزیری سنو می فیصل حیات فیصل صالح حیات شیو کنا اگر لی ورکر اچھا جناب وعن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الله لا يقبض العلم انتزاع اللہ علم واپس نہیں کرے گا بیتبار نکالنے کے کہ اس کو نکالے بند ہو یعنی یہ نہیں سکتا کہ عالم موجود ہو زندہ ہو اور علم اس کے ذہن سے نکال دی یہ نہیں ہوگا ولیکن یقبض العلم بقبض العلماء اللہ تعالیٰ علم اٹھائے گا علماء کی ذریعہ یعنی علماء مر جائیں گے تو علم مر جائے گا حتی اذا لم یبق عالما جب اللہ نہ چھوڑی کسی عالم کو اتخذ الناس رؤوسا جهالا تو لوگ جاہل لوگوں کو بنائیں گے مفتی قاضی فسئلوا ان سے سوالات اور مسئلے پوچھے جائیں گے فافتوا وہ فتوی دیں گے لا علمی کے ساتھ وَذَلُّ وہ مفتیین بھی گمراہ ہے وَأَذَلُّ اور دوسروں کو بھی گمراہ کریں وَعَنْ شَقِيقٍ قَالَ كَانَ عَبْدُاللَّهِ بْنِ مَسْعُودِ يُذَكِّرُ النَّاسِ عبداللہ ابن مسعود جو ہے تبلیغ فرماتے تھے لوگوں کو جمعرات جمعرات ایک آدمی نے کہا یا اب عبد الرحمن لَوَدِتُو میں پسند کرتا ہوں یہ بات اَنَّكَ ذَكَّرْتَنَا فِي كُلِّيَوْمِ کہ آپ ہر روز بیان کریں قالا اس نے فرمایا اما خبردار انہو یمنعنی روکتی ہے مجھے من ذالکہ روز روز تبلیغ کرنے سے یہ بات کہ انی اکرہو میں مکروہ جانتا ہوں ان امیل لکھوں کہ کہیں تمہیں تکاؤنا اچھا جی وانی اتخولکم اور میں رعایت کرتا ہوں تمہاری بالموعظہ تبلیغ کرنے میں کما کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یتخولنا جیسے حضور ہماری رعایت فرماتے تھے وعظ میں یعنی کبھی کرتے تھے کبھی نہیں مخافت سامت علینا حضور ڈرتے تھے تکاوت سے ہم پر کہ کہیں صحابہ بار بار بیان سننے سے تکاوت نہ محسوس کرے کان نبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا تکلم نبی علیہ السلام جب بات کرتے تھے بکلمت کوئی بات اعادہ ثلاثا تو تین بار لوٹاتے تھے حتی تفهم عنہ حتی کہ وہ بات آپ سے سمجھ میں آتی تھی ہر بات تین بار نہیں لوٹاتے تھے مشکل بات کو تین بار لوٹاتے وَإِذَا أَتَى عَلَى قَوْمٍ اور جب نبی علیہ السلام کسی جماعت کے پاس جاتے تھے سلم علیہم او ارادہ کرتے تھے ان کو سلام کرنے کا نو سلم علیہم سلاسن تو تین بار سلام تین بار سنت نہیں ہے ایک بار سنت ہے السلام علیکم لیکن یہ تین بار اس لیے کہ جماعت لمبی ہوتی تھی تو جب اول میں داخل ہوتے تھے تو السلام علیکم وہ درمیانی لوگ نہیں سنتے تھے جب درمیان میں آتے تھے تو السلام علیکم وہ یہ لوگ نہیں سنتے تھے جب یہاں آتے تھے تو السلام علیکم اس لیے یہ جہاں مجلس طویل ہوتی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اول سے آخر تک جاتے تھے تو اول مجلس میں سلام پھر درمیان مجلس میں سلام پھر آخر مجلس یہ ہے سلم علیہ وسلم عن ابی مسعود الانصاری قال جاء رجل ایک آدمی آیا نبی علیہ السلام کی خدمت میں فقال انہ ابدع بی اچھا جی یا رسول اللہ سواری بیمار بنائی گئی مجھ پر یعنی جا رہا تھا میری اونٹ کے پاؤں زخمی ہو گئے
تو اب میں پیدل ہوں, اونٹ جو ہے وہ چلا گیا. انہ ابدع, ہلاک کیا گیا مجھ پر میری سواری, فحملنی, مجھے ایک اونٹ پر بٹھا دو. قال ما عندي, حضور نے فرمایا میرے پاس نہیں ہے. ایک آدمی نے کہا یا رسول اللہ انا ادلہ علی من, میں اس کو بتلاتا ہوں. وہ پھر بگاڑا یحملہ, کہ وہ اونٹ دے کر اس کو سوار کرے گا. حضور نے فرمایا کہ پھر بگاڑے کو اونٹ دینے کی جتنا ثواب ملتا ہے, تو آپ کو دعوت دینی تھی. وقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من دل علی خیر, جو رہنمائی کرے گا کسی نیکی پر, فلہ مثل اجر فاعلہ, اس کو برابر ثواب ملے گا دینے والے کا. عن جریر قال کنا فی صدر النہار, ہم دن کی ابتدا میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھے. فجاءہ قوم عرات, نبی علیہ السلام کے پاس لوگ آ گئے بالکل ننگے, متابین نمار, انہوں نے درندوں کی چمڑے شرمگاہ سے باندھ رکھے. یا مستقبل عبا, بس لمبے لمبے جبے تھے, سلوار شلوار نہیں تھا. متقلدی سیو, لیکن وہ صرف بزرگ نہیں تھے, ایسی تلواریں لٹکائی تھی, مجاہدین تھے. عامتهم من مزر, اکثر قبیلے مزر کے تھے, اکثر نہ بلکہ لوگ من مزر, سارے کے سارے مزر کے تھے. فتمعر وجه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, حضور کا چہرہ مبارک متغیر ہوا. کیوں؟ لما رآ بهم من الفاقہ, جب حضور نے ان کی غربت اور بو کو دیکھی. فدخل, گھر میں داخل ہو گئے. ثم خرج, پھر نکل آئے, گھر میں کچھ بھی نہیں تھا. فامر بلال, حضور نے بلال کو حکم دیا. فاذن, اس نے اذان دی, نماز کی, وقام تکبیر پڑھی. فصلی, حضور نے نماز پڑھائی. ثم خطبہ, پھر آپ نے خطبہ دیا. فرمایا ایھا الناس, اے لوگو, اتقوا ربکم الذی, تم ڈرو اپنی اس رب سے. خلقکم من نفس واحدہ, یعنی مانا ہے کہ یہ تمہاری بھائی ہے, تمہاری باپ آدم کی اولاد ہے. ان اللہ کان علیکم رقیبا, اب وہ آیت پڑی جو سورہ حشر میں ہے, اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد, خدا سے ڈرو اور تیار کرے ہر انسان وہ صدقات جو کل آخرت کے لیے بیچتا ہے. پھر حضور نے فرمایا تصدق رجل, ایک آدمی خیرات کرے, دنانیر سے اگر وہ دنانیر کا مالک ہے, دراہیم سے اگر دراہیم کا مالک ہے, سوب سے اگر سوب کا مالک ہے, من صائب الرحی, وہ گندم کا ایک سا دے دے گر گندم کا مالک ہے, من سائی سمری ہی, کھجور کا ایک سا دے دے گر وہ کھجور کا مالک ہے. حتی قال ولو بشق تمر, اگرچہ تمہارے پاس کھجور کا ایک پارا ہو وہ لائے ان کو دے دی. تو ایک آدمی آیا انصار سے بھی سرت, ایک تیلا, قادت کفہ تاجز عنہ, قریب تھا کہ اس کے ہاتھ اس تیلا اٹھانے سے عاجز ہوتے, بل قد عاجزت, بلکہ عاجز ہو چکے تھے, وہ اتنا باری تیلا تھا. ثم تتابع الناس, اس کے بعد لوگ شروع ہو گئے. حتی رأیت قومین, میں نے دو ڈھیر دیکھی, ایک طعام کا ایک کپڑوں کا. جب حضور نے عطایا دیکھے, حتی رأیت وجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یتحلل, میں نے حضور علیہ السلام کا چہرہ مبارک دیکھا, چمک رہا تھا خوشی سے, کأنہ مذہبہ, گویا کہ سونے کا پانی اس میں دوڑ رہا ہے. حضور نے فرمایا من سن فی الاسلام سنتن حسنہ, جو ابتدا کرے اسلام میں نیکی کا, جیسے وہ پہلے آدمی نے سب سے پہلا تیلا لایا تھا, تو اس کو اجر ملے گا. وہ اجر من عملا, ان خیرات کرنے والوں کا جو دے ممبالی ہی من غیر این قصا, لیکن پہلے آدمی کو جو ثواب ملا وہ کم نہیں کرے گا آنے والے کے لوگوں کے ثواب سے. ومن سن, جو ابتدا کری اسلام میں سنتن سیئتن, ایک گناہ کا, کان علیہ وزرہا, اس پر اس کا گناہ ہوگا. او وزر من عمل بها من بعده من غیر ان ينقص من اوزارهم شيء. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا تقتل نفس ظلما, ایک آدمی کو نہیں مارا جاتا ظلمن, الا کان علی ابن آدم, مگر آدم علیہ السلام کے بیٹے قابیل پر جو اول تھا, کفل من دمہا, بوجھ و عذاب ہوگا اس کی گناہ سے. کیوں؟ قابیل اول وہ شخص تھا, سن القتل, جس نے ایجاد کیا تھا اپنے بھائی کا قتل, جو حبیل تھا. الفصل, Yeah.
نہیں دے دو.